بابی با اے بھائی آپ لوگ ذرا سا اپنے بلبوتے پہ کھڑے رہے ہیں، دوسروں کے بلبوتے پہ کب تک کھڑے رہیے گا؟ رضا کی زندگی ذرا سا بول دو، رضا کی زندگی میں اس طرح، رضا کی زندگی میں اس طرح شامل مدینہ ہے، رضا کی زندگی میں اس طرح شامل مدینہ ہے، رضا کی زندگی میں اس طرح شامل مدینہ ہے، رضا کی زندگی کہ رضا کی جان طیبہ ہے، رضا کی جان طیبہ ہے، رضا کی جان طیبہ ہے، رضا کا دل مدینہ ہے، اللہ یا رسول اللہ نوان اللہ، رضا کی جان طیبہ ہے، رضا کا دل مدینہ ہے، رضا کی جان طیبہ ہے، رضا کا دل مدینہ ہے، اور حضرات محترم یہ شعر سماعت فرما لیں، نہ کیوں سارے جہاں کے حسن کے جلوے سمٹ آئیں، نہ کیوں سارے جہاں کے حسن کے جلوے سمٹ آئیں، نہ کیوں سارے جہاں نہ کیوں سارے جہاں کے حسن کے جلوے سمٹ آئیں، کیونکہ رخِ کونین پہ رخِ کونین پہ رخِ کونین پہ ایک خوبصورت تل مدینہ ہے، رخِ کونین پہ ایک خوبصورت تل مدینہ ہے، رخِ کونین پہ ایک خوبصورت تل مدینہ ہے، رضا کی جان طیبہ ہے، رضا کا دل مدینہ ہے، اور یہ شعر حاضر کر رہا ہوں سماعت فرما لیں، مدینہ گر نہیں ہوتا، مدینہ گر نہیں ہوتا تو ہم بے موت مر جاتے، مدینہ گر نہیں ہوتا تو ہم بے موت مر جاتے، مدینہ گر خدا کا شکر ہے، خدا کا شکر ہے، خدا کا شکر ہے کہ بیچ میں حائل مدینہ ہے، خدا کا شکر ہے کہ بیچ میں حائل مدینہ ہے، خدا کا شکر ہے کہ بیچ میں حائل مدینہ ہے، رضا کی جان طیبہ ہے، رضا کا دل مدینہ ہے، اور یہ شعر حاضر کر رہا ہوں سماعت فرما لیں، کہ مدینہ چھوڑ کے مدینہ چھوڑ کے جنت ملے یہ غیر ممکن ہے، مدینہ چھوڑ کے جنت ملے یہ غیر ممکن ہے، مدینہ چھوڑ کے
اے ہزاروں جنت ہزاروں جنت الفردوس کا حاصل مدینہ ہے، ہزاروں جنت الفردوس کا حاصل مدینہ ہے، ہزاروں جنت الفردوس کا حاصل مدینہ ہے۔ اور یہ شعر حاضر کر دوں، سماعت فرمائیں۔ بھور خود ہی میری کشتی، بھور خود ہی میری کشتی کی کرتا ہے نگہبانی، بھور خود ہی میری کشتی کی کرتا ہے نگہبانی، بھور خود ہی کی کرتا ہے نگہبانی، اسے معلوم ہے اسے معلوم ہے اسے معلوم ہے شاید، اسے معلوم ہے شاید میرا ساحل مدینہ ہے، اسے معلوم ہے شاید میرا ساحل مدینہ ہے، اسے معلوم ہے شاید میرا ساحل مدینہ ہے۔ اور ایک شعر سماعت فرما لیں۔ مجھے دنیا کی رنگینی، مجھے دنیا کی رنگینی بھلا کیا روک پائے گی، مجھے دنیا کی رنگینی بھلا کیا روک پائے گی، مجھے دنیا میں جنت کا مسافر ہوں، میں جنت کا میں جنت کا میں جنت کا مسافر ہوں، میں جنت کا مسافر ہوں، میری منزل مدینہ ہے، میں جنت کا مسافر ہوں میری منزل مدینہ ہے، میں جنت کا مسافر ہوں میری منزل مدینہ ہے۔ اور آخری شعر سماعت فرما لیں، اور قافیے کی داد چاہوں گا ارباب علم و دانش سے۔ کسے جنت ملے گی کون جائے گا جہنم میں، کسے جنت ملے گی کون جائے گا جہنم میں، کسے جنت کسے جنت ملے گی کون جائے گا جہنم میں، جو رکھ کے تول دے جو رکھ کے تول دے جو رکھ کے تول دے میزاں پہ وہ عادل مدینہ ہے، جو رکھ کے تول دے میزاں پہ وہ عادل مدینہ ہے، جو رکھ کے تول دے میزاں پہ وہ عادل مدینہ ہے۔ رضا کی زندگی پیدان حضور بلخی شاہ رحمت اللہ علیہ، نعرہ تکبیر سبحان رضا کی زندگی میں اس طرح شامل مدینہ ہے، رضا کی جان طیبہ ہے، رضا کی جان طیبہ ہے، رضا کی جان طیبہ ہے، رضا کا دل مدینہ ہے، رضا کی جان طیبہ ہے، رضا کا دل مدینہ ہے، رضا کی
جان طیبہ ہے رضا کا دل مدینہ ہے رضا کا دل مدینہ ہے رضا کا دل مدینہ ہے آپ حضرات اطمینان و سکون کے ساتھ اپنی اپنی جگہ پر تشریف رکھیں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ حضرات سے پھر ملاقات کی سعادت حاصل کروں گا تھوڑی دیر دیوانہ شاہ بلخی کا ترانہ جب سنائے گا دیوانہ سن کے سنی مچلتا رہے گا شاہ بلخی کا ڈنگا بہرحال یہ آپ حضرات کی محبتیں ہیں اور ہم اولیاء کے ماننے والے ہیں بزرگان دین کے ماننے والے ہیں بہرحال میں کچھ مصرے آپ کی سماعتوں کے حوالے کیے دے رہا ہوں آپ حضرات سماعت فرما لیں اور جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ آپ حضرات پریشان ضرور ہیں لیکن میں کوشش کروں گا کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ حضرات کی پریشانیوں کو دور فرما دے میں یہی دعا کروں گا آپ حضرات کے لیے یہ تو ہو سکتا ہے وہ سارا زمانہ چھوڑ دے یہ تو ہو سکتا ہے وہ سارا زمانہ چھوڑ دے یہ تو ہو سکتا ہے وہ سارا زمانہ